Welcome to my all viewers. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. खुदावंद यीशु मसीह के अजीम, खूबसूरत, जलाली और बाबरकत नाम में मैं आपका खादिम एक बार फिर आज नए साल की खुशियों के साथ आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ और नए साल की मुबारकबाद देते हुए खुशी के साथ हम फिर अपने सिलसिले को शुरू किए देते हैं ताकि खुदावंद का काम, खुदावंद का जलाल और खुदा की कुदरत और खुदा की मोहब्बत बढ़े और हम सब मिलकर इस रुए ज़मीन पर उसके गवाह बनकर उसकी सच्चाई को बयान कर सकें। मेरी तरफ से, मेरे चर्च की तरफ से, मेरे ख़ानदान की तरफ से आप तमाम व्यूअर्स को नए साल की ढेरों खुशियाँ मुबारक हो और मैं सलाम पेश करता हूँ जितने भी व्यूअर्स इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन हैं उन सब को वेलकम करता हूँ और खुदावंद यीशु मसीह में आप सबको खुशामदीद कहते हुए इस बात के लिए शुक्रगुजारी करता हूँ कि खुदावंद ने आज का ये दिन, ये नया साल हमारी ज़िंदगी में रखा ताकि हम खुदा की बढ़ाई और खुदा की तमजीद कर सकें, खुदावंद अपने खुदा के नाम को जलाल दे सकें। हालेलुया। उम्मीद करता हूँ कि आप सब मेरी तरह खुश होंगे, शादमान होंगे और खुदावंद ने आपकी ज़िंदगियों में ढेरों बरकत अता की होंगी। और आज हम अपने उन अजीज़ों को भी याद करते हैं जो खुदावंद में सो गए हैं। बेशक वो भी ये दिन देखना चाहते थे लेकिन खुदावंद की मर्जी ना थी तो वो खुदा में सो गए, वो चले गए। उनके अजीज़ों कारब, उनके रिश्तेदार सब गम में हैं, लेकिन खुदा का कलाम जो हमें इत्मीनान देता है, खुदा का कलाम जो हमें ताजगी बख्शता है, हम उनके लिए भी इस नए साल के शुरुआत में ही उनके लिए बरकत और खुदा का ज़हूर और खुदा की हजूरी और खुदा की मामूरी को मांगते हैं। आइए दुआ करेंगे। आसमान और ज़मीन के मालिक और खालिक, खुदावंदों के खुदा, लश्करों के रब यहोवा, हम आपका शुक्र अदा करते हैं, हम आपकी तारीफ और आपकी तमजीद करते हैं कि आपने हमें ये नया साल बख्श दिया कि हम सब मिलकर गुजरे हुए साल में जो कुछ हमारी कमी कमजोरियां थी उनको खत्म करते हुए नए साल में खुदावंद आपकी मर्जी को पूरा करने वाले बन सके और मुकम्मल तौर पर अपनी जिंदगी खुदावंद यीशु मसीह के ताबे करते हुए इस साल वो बरकत और फजल और जलाल को पाने वाले बन जाएं। खुदावंद बड़ी बरकत है। जितने भी व्यूअर्स इस वक्त हमारे साथ हैं उन सब पर आपकी बरकत आए, आपका फजल आए, आपका जलाल आए और आपका पाकरू कसरत के साथ काम करे ताकि हर एक घुटना आपके सामने झुके और इस साल वो आपके नाम में बरकत पाए। और जितने भी खुदा हम जुड़े हुए हैं और हम रोज खुदा की हुजूरी में आने को हैं, इस पूरे साल में खुदा तुम्हारी मदद कर, रहनुमाई कर ताकि हम आपकी मर्जी के साथ आगे बढ़ते हुए आपके नाम को जलाल दें और आपकी शुक्रगुजारी करें, आपकी तारीफ और आपकी तमजीद करें। खुदावंद बड़ी बरकत, पाकरू का गहरा मसा, फजल और जलाल अता कर यीशु मसीह के जलाली, कादर और कुदरत वाले नाम से आमीन। मसीह यीशु में मेरे अजीजों, आइए हम खुदा के जिंदगी बख्श कलाम में से हम इस नए साल के शुरुआत में ही खुदा की हजूरी को मांगें और खुदावंद अपने खुदा के नाम को जलाल दें और खुदावंद अपने खुदा की शुक्रगुजारी कर सकें। तो खुदा के कलाम में पहला कुरिन्थियों का खत उसका 7वां बाब और 7वें बाब की 19वीं आयत को हम खुदावंद की हजूरी में सीखेंगे, पढ़ेंगे और खुदावंद अपने खुदा के नाम को जलाल देंगे। और खुदावंद के कलाम में लिखा है, ना
ختنہ کوئی چیز ہے نہ نامختانی، بلکہ خدا کے حکموں پر چلنا ہی سب کچھ ہے۔ پاک کلام کے پڑھے، سنے، سمجھے اور سمجھائے جانے پر یسوع ناصری کی خاص برکت نازل ہو۔ خدا کا شکر ہو۔ آئیے میرے ساتھ ایک بار پھر اس حوالے کو پڑھیے گا، پہلا کرنتھیوں اس کا 7واں باب اور 7ویں باب کی 19ویں آیت، اور لکھا ہے، نہ ختنہ کوئی چیز ہے نہ نامختانی، بلکہ خدا کے حکم پر چلنا ہی سب کچھ ہے۔ آمین۔ مسیح یسوع میں میرے عزیز بھائیوں، بہنوں، بیٹوں اور بیٹیوں، بچوں، آج خدا کے کلام سے ہم نئے سال کا آغاز کرتے ہوئے، نئے سال کے اندر داخل ہوتے ہوئے، ہم آج ایک بات کو سیکھیں گے، اور وہ ہے ہمیں خدا کے فرمانبردار بننا چاہیے۔ اس حوالے کا مضمون جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں خدا کے فرمانبردار بننا چاہیے۔ میرے عزیزو، خداوند خدا نے ہمیں اپنی فرمانبرداری کے لیے بلایا ہے۔ خدا کی خواہش ہے کہ ہم اس کے حکموں پر عمل کریں۔ اس لیے خدا کا رسول، خدا کا پیغمبر پالوس رسول پاک روح کی تحریک میں بیان کرتے ہیں کہ خدا کے حکموں پر چلنا ہی سب کچھ ہے، یعنی خدا کے حکموں پر عمل کرتے ہوئے، فرمانبرداری کرتے ہوئے، یہی سب کچھ ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، حکم ماننا قربانی چڑھانے سے بہتر ہے۔ آج میں خدا کے عظیم، خدا کے حکم اور خدا کے ارشاد اعظم پر آپ کے ساتھ بات کروں گا۔ متی کی انجیل جب ہم اس کا 28واں باب پڑھتے ہیں تو 28ویں باب کی 19 اور 20ویں آیت میں خدا کا کلام ہماری تربیت کرتا ہے، اور لکھا ہے، یسوع نے پاس آ کر ان سے باتیں کی اور کہا کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے، بس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، اور ان کو یہ تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر عمل کریں جن کا میں نے تم کو حکم دیا، اور دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ ارشاد اعظم، گریٹ کمیشن، یہاں سب قوموں کے پاس جا کر ان کو شاگرد بنانے کا حکم ہے، ان کو باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام پر بپتسمہ دینے کا حکم ہے، ایمان لانے کا حکم ہے۔ ایمان لانے والوں کو ان سب باتوں پر عمل کرنے کی تعلیم دینے کا حکم ہے۔ یہاں ایک خوبصورت اور مضبوط وعدہ ہے جو حوصلہ افزا بات ہے۔ وہ وعدہ کیا ہے؟ میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا۔ خدا باپ کو دنیا کو بچانے کی بے حد
اور بہت ضروری بات، خدا کے کلام میں خدا باپ کو دنیا کو بچانے کی، منادی کرنے والوں کی، بپتسمہ دینے والوں اور تعلیم دینے والوں کی، استادوں کی ضرورت ہے۔ ایسے لوگوں کی ضرورت ہے جو خدا کے کلام کی صحیح منادی، خدا کے کلام کی صحیح عکاسی، خدا کے کلام کا صحیح پرچار، خدا کے کلام کی حقیقی تعلیم، جن پر وہ خود بھی اپنی زندگی کے اندر قائم ہو، وہ دوسروں کو سکھانے والے بن سکیں۔ میرے عزیزو، آج ہمیں اس بات کی ضرورت ہے، بے شک شیطان خوف کا ہتھیار استعمال کر کے ہمیں اس حکم پر عمل کرنے سے باز رکھتا ہے، وہ ہمیں خوف زدہ کرتا ہے، وہ ہمیں اکثر بے دل کرتا ہے، وہ ہمیں اکثر اوقات خدا کی بادشاہی سے دور کرنے کی بات کرتا ہے تاکہ ہم خدا کی فرمانبرداری نہ کر سکیں، کیونکہ وہ دنیا کو تباہ و برباد کرنا چاہتا ہے۔ میں نے ایک کتاب میں کہانی پڑھی جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ جب خداوند یسوع مسیح دنیا میں گناہ گاروں کو، انسانوں کو اور ان کو بچانے کے لیے کفارہ دے کر اور نجات کے کام کو مکمل کر کے آسمان پر گئے ہوں گے، تو فرشتوں نے یسوع المسیح سے پوچھا ہوگا، آئے خداوند، آپ تو دنیا کے ایک چھوٹے سے حصے یعنی فلسطین میں گئے اور منادی کی، دنیا تو بہت بڑی ہے، وہاں تک خوشخبری کا پیغام کیسے پہنچے گا؟ یسوع المسیح نے کہا ہوگا، دنیا میں میرے شاگرد ہیں، وہی یہ کام کریں گے، یہ ان کی ذمہ داری ہے۔ میرے عزیزو، ہم سب ایماندار خداوند یسوع المسیح کے بدن کے اور ان کی بدن کے اعضاء ہیں۔ صحت مند بدن، تمام اعضاء کا تندرست ہونا بہت ضروری ہے۔ کسی ایک اعضاء کے خرابی پورے بدن کو متاثر کرتی ہے۔ میرے عزیزو، ہم میں سے کسی ایک کی لاپرواہی، کسی ایک کی سستی، کسی ایک کی کاہلی، کسی ایک کی لاپرواہی سے کلیسیا کی ترقی اور برکت کو متاثر کر سکتی ہے۔ غور کیجیے، خدا کے کلام میں ہم نے آج اس برکت کو لینا ہے کہ اگر ہم یسوع مسیح کے شاگرد ہیں اور یسوع مسیح کو اس کی گواہی دینے کو ہم کھڑے ہیں، تو پھر اپنی خدمت کو جو آپ کو دی گئی، جس کی خدا کو ضرورت ہے، اچھے استادوں کی، اچھے پریچر کی، اچھے پاسبان کی، اچھے بپتسمہ دینے والے کی، اچھے تعلیم دینے والے کی، اگر وہ لاپرواہی سے تعلیم دیتا ہے تو اس کے سبب سے کلیسیا کی ترقی اور برکت متاثر ہو سکتی ہے۔ میں ایک اور کتاب میں پڑھ رہا تھا ٹائٹینک کے بارے میں۔ ٹائٹینک جہاز کے جو بحری جہاز ہے، اس کے بارے میں پڑھ رہا تھا۔ بنانے والے کا دعویٰ تھا کہ یہ جہاز ٹوٹ نہیں سکتا، لیکن
جہاز کو شروع ہی میں ایک بہت بڑا حادثہ پیش آ گیا اور اس جہاز کے تمام مسافروں کے پاس زندگی بچانے والے جیکٹیں موجود تھیں، 8 کشتیاں موجود تھیں جان بچانے کے لیے۔ جب جہاز کو حادثہ پیش آیا تو جن مسافروں کو موقع ملا وہ کشتیوں میں سوار ہو کر نکل آئے اور بچ گئے۔ انہوں نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ لوگ سردی کی وجہ سے اور ان کشتی داروں کی وجہ سے، مسافروں کی لاپرواہی، جو کشتی پر بیٹھے تھے ان کی لاپرواہی سے اور بے حسی کی وجہ سے مر گئے۔ ان کشتیوں کے ذریعے ان تمام لوگوں کو بچایا جا سکتا تھا۔ میرے عزیزو، مسیح یسوع کے پیارے شاگردوں، آج کچھ ایمانداروں کا رویہ یہ بھی ہے، اسی طرح کا ہم دیکھتے ہیں۔ وہ نجات کی کشتی میں بیٹھ کر خود کو محفوظ سمجھتے ہیں، وہ گناہ میں گری ہوئی دنیا کی طرف نہیں دیکھتے، ان کو بچانے کے لیے فکر مند نہیں ہوتے۔ دنیا میں ہزاروں قومیں، قبیلے، امتیں اور گروہ آباد ہیں جو مسیح کے بغیر ہر روز مرتے ہیں اور جسم اور جہنم کا ایندھن بن رہے ہیں۔ خدا باپ ان کے لیے فکر مند ہے، کیونکہ خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، وہ چاہتا ہے ہر ایک کی توبہ تک نوبت پہنچے۔ خداوند یسوع المسیح کے لیے خدا باپ نے کیا ہی خوبصورت بات بیان کی۔ متی کی انجیل میں اس کے 3 باب کی 17ویں آیت میں بڑی خوبصورت ورس بیان کی گئی ہے اور لکھا ہے، اور دیکھو آسمان سے یہ آواز آئی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ خداوند یسوع المسیح آسمانی باپ کا فرمانبردار بیٹا ہے، جس نے ہمیشہ اپنے آسمانی باپ کی مرضی کو پورا کیا۔ اس لیے خدا باپ فرماتے ہیں کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ کاش خدا باپ ہم سب کے لیے یہ الفاظ کہے کہ یہ میرے پیارے بیٹے اور میری پیاری بیٹیاں ہیں جن سے میں خوش ہوں۔ آج میں آپ کے سامنے چیلنج رکھنا چاہتا ہوں، آئیے خداوند یسوع المسیح کے اس حکم کی فرمانبرداری کریں۔ اے ایماندارو، گناہ میں گری ہوئی دنیا کو یسوع کے حکم کی فرمانبرداری کے لیے، ہلاکت سے بچانے کے لیے ہم خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کریں۔ میرے عزیزو، آج ہمیں نئے سال کے شروع میں ہی خداوند اپنے خدا کی فرمانبرداری کرنی ہے، تاکہ ہم اس فرمانبرداری سے خدا کے بیٹے یسوع مسیح کے نام کو عزت اور جلال دیں۔ کلام بیان کرتا ہے، خدا باپ یسوع کے بارے میں
बड़ी खूबसूरती के साथ मत्ती की इंजील 3 बाब की 17वीं आयत में ये बात बयान करता है कि ये मेरा बेटा है जो मेरा फरमाबरदार है। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने बाप की फरमाबरदारी करते हुए, बाप की ताबेदारी करते हुए, बाप के हुक्मों पर अमल करते हुए वो सब कुछ किया जो बाप ने उसे बताया। मेरे अजीजों, इस नए साल में मैं और आप मिलकर खुदा के बेटे और इस जिंदगी बख्श कलाम में जो कुछ लिखा हुआ है इस पर अमल करें और खुदावंद यीशु मसीह के अज़ा बनकर, उसका बदन बनकर, खराब बदन नहीं बनना बल्कि हमें सेहतमंद बदन बनकर यीशु मसीह की गवाही देनी है। इसलिए मेरे अजीजों, आइए गुजरे हुए साल पर गौर करते हुए अपनी कमी कमजोरियों को, अपनी गलतियों गुनाहों को खुदा के हजूर रखते हुए खुदावंद अपने खुदा के साथ इस बात में कि जो पालूस रसूल कुरिन्थुस की कलीसिया को 7वें बाब की 19वीं आयत में बयान करता है, हम इस आयत को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं। क्योंकि खुदा के कलाम से हम सीखते हैं कि खुदावंद ने कहा बल्कि खुदा के हुक्मों पर चलना ही सब कुछ है। ना कोई खतना कोई चीज है, ना मुख्तानी, बल्कि खुदा के हुक्म अजीम। और खुदा के हुक्म मत्ती की इंजील 28वें बाब में 19 और 20 में यीशु अल मसीह के हुक्म है और वो हुक्म ये है कि हमें सबके पास जाना है, अंजील की खुशखबरी को लेकर जाना है। ये साल मेरे लिए और आपके लिए खुशखबरी का साल है। इस साल में अगर हम खुदावंद की फरमाबरदारी करते हैं, खुदा की ताबेदारी करते हैं, उसके हुक्म पर चलते हैं, तो यकीनन ये साल मेरे लिए और आपके लिए खुशी का साल है, बरकत का साल है, उम्मीद का साल है, जिंदगी का साल है। तो आइए आज अभी और इसी वक्त खुदावंद की मर्जी को पूरा करें और खुदावंद के हुजूर झुकें, ताकि खुदा के हुक्मों पर अमल करते हुए हम सब एक दूसरे के लिए यीशु मसीह के गवाह बन जाएं। खुदावंद मुझे और आपको इस कलाम पर अमल करने की तौफीक अता करे और ताकि हम मसीह यीशु में मजबूत होकर एक दूसरे के लिए बरकत का बायस हो। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे, आमीन। हम दुआ करेंगे। जमीन और आसमान के खुदावंद खुदा, हम दिल से शुक्रगुजार हैं इस नए साल के शुरुआत में कि खुदावंद आपने मुमकिन किया कि हम फिर से इस सिलसिले को शुरू करें और मिलकर एक दूसरे के लिए दुआ, बंदगी, कलाम और खुदावंद कलाम को बांटने वाले बने। और हमें खुदावंद तू हकीकी तौर पर अपने मुअल्लिम बना, अपने उस्ताद बना, शागिर्द बना, कलाम को फैलाने वाले बना, ताकि हम बड़ी जांफशानी के साथ, फरमाबरदारी के साथ आपके कलाम की खुशखबरी का हिस्सा दूसरों तक ले जा सकें। खुदावंद इस साल हमारी चर्च को, हमारी कलीसिया को, हमारे लोगों को कसरत के साथ बरकत दे, ताकि वो आप में मजबूत होकर खुदावंद आपके नाम को जलाल दें। और सब कौमों में खुदावंद यीशु मसीह जी, हम आपकी मोहब्बत को, आपके अमन और सलामती के पैगाम को खुदावंद आम करना चाहते हैं। सो बख्श दे कि हम जहां जहां भी रहते हैं, खुदावंद हमारी जिंदगियों से यीशु मसीह का जलाल, अमन और सलामती का पैगाम दूसरी जिंदगियों को मिलता रहे। हमारे बदन से, कमजोर बदनों से, हमारे कामों से कोई हर्ट न हो, बल्कि बरकत पाए और आपके नाम को जलाल दे।
خدا بڑی برکت دے یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے، اور امید کرتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو کو ضرور شیئر بھی کریں گے، لائک بھی کریں گے، اور ہمارے یوٹیوب چینل کو بھی سبسکرائب کریں گے۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، برکت دے، آمین۔